سے دو منٹ میں مکمل کر کے حاضری عالم اسلام کے عظیم جناب خواجہ جناب احمد رضا اویسی صاحب کے حوالے میں کر رہا ہوں. ایک منٹ کا فرمائیے ذرا سبحان اللہ. میں اس شہزادے کی بارگاہ میں حاضری پیش کر رہا ہوں تو چھوٹا ہے تو علی کے لیے, کہیے ذرا سبحان اللہ. اور اسی کا یہ سبحان اللہ, جو چھوٹا ہے تو علی کے لیے علی اصغر. اصغر کہتے ہیں چھوٹے کو, تو علی اصغر چھوٹا علی ہے, کہیے ذرا سبحان اللہ. مسکرا کے فرماؤ یا سبحان اللہ. میں تو نقابت نہیں کر رہا ہوں, وجہ پتا کی کہ مہمان بیٹھے ہیں اسے سماعت کرنا ہے, لیکن توجہ کرو تھوڑی جی. میں انشاءاللہ اس چھوٹے شہزادے کی بارگاہ وچوں بڑے کی بارگاہ وچ پہنچنا ہے, کیونکہ علی اصغر چھوٹا علی, علی اکبر بڑا علی, کہیے سبحان اللہ. اور آپ کی توجہ چاہتے ہوئے, اگر توجہ ہے تو دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو نعرہ حیدری. نہیں نہیں, چادروں سے ہاتھ باہر نکالو, بلند آواز سے بولو نعرہ حیدری. اور اونچی نعرہ حیدری. کون علی اصغر, کون علی اصغر جن کی پیدائش کے ولادت کے چھ ماہ بعد یزید کی موت واقع ہو گئی, اسے شہزادہ علی اصغر کہتے ہیں, کہیے سبحان اللہ. ایک اور جملہ دے رہا ہوں, آپ توجہ کریں گے. کون شہزادہ علی اصغر جس کی ایک مسکراہٹ, جس کی ایک مسکراہٹ 71 ہاشمی تلواروں کے برابر ہو, اسے شہزادہ علی اصغر کہتے ہیں. سنی بولے بھی کی وجہ, جس کی ایک مسکراہٹ 71 ہاشمی تلواروں کے برابر ہو اسے شہزادہ علی اصغر کہتے ہیں. اور توجہ کرنا, کربلا میں, کربلا میں 71 نے تلوار سے جنگ لڑی, اور وہ ایک جس نے مسکراہٹ کی جیت لی اسے شہزادہ علی اصغر کہتے ہیں, کہیے سبحان اللہ. آئیے میں ایک شعر پڑھ رہا ہوں, قبلہ آپ کی توجہ چاہتے ہوئے, کہ بچہ بچہ تیرا, بچہ بچہ تیرا. آپ نے کہا نا کہ یہ نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا. میں کہتا ہوں کہ بچہ بچہ تیرا, بچہ بچہ تیرا ہر عمر میں غالب نکلا, بڑھ گیا وقت تو اصغر بھی ابو طالب نکلا. آخری شعر, اور میں مہمان کے والے مائک کر رہا ہوں. قبلہ اصغر کوئی طفل عام نہیں جو گود میں بولے, کوئی طفل عام عام بچہ. اصغر کوئی طفل عام نہیں جو گود میں بولے, میدان میں بولے گا کہ آخر یہ علی ہے. ہاں میدان میں بولے گا کہ آخر یہ علی ہے. آئیے ہم سماعت کرتے عالم اسلام کے عظیم نعتخواں داتا کی نگری سے مہمان نعتخواں محترم احمد رضا اویسی صاحب. آپ لاتے ہیں سرکار کی بارگاہ میں, اپنی نوکری پیش کرتے ہیں. آپ محبت سے ایک ہاتھ کو بلند کرو, بولو نعرہ تکبیر ماشاء اللہ, دونوں ہاتھ اٹھائیے, بولیے نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ روشنی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحبہ یا حبیب اللہ. بے پناہ لطف و کرم احسان ہے اسے جو ذات کا کہ جس کی توفیق سے آج سرکار کے دیوانوں نے خوبصورت وطن کا انتخاب کیا. اللہ تمام انتظامیہ کے احباب کو سلامت رکھے, سب کے علم میں, عمل میں, صحت میں برکتیں عطا فرمائے. اور مشکور نونو حضور قبلہ عالم پیر سید محسن شاہ صاحب شہنشاہ نقابت, آپ کو مشکل پہنچا اور میں حاضر ہوا. اللہ آپ کو بھی درائن کی عزتیں, درائن کی نعمتیں عطا فرمائے. وقت کافی ہو چکا, اور جیسا حضور قبلہ فرما رہے تھے میرے بعد وہ سنا خانہ کو بھی آپ نے سننا ہے. جتنے بھی تھکے اس میں اللہ باتیں نہیں ویسے اس کا صحیح ہے کیوں نہیں کیوں نہیں کیا جو اسٹیٹ بجے گا لیتے دو نعتواں تین پہنے
لہذا لیکن کوشش کرنے ہیں کہ مختصر مختصر وقت بڑا ہو گیا ہے، تھک بھی ہونے ویسے تھکے تو کوئی نہیں ہونے، دس ہزار میں آیا بیٹھے تھے کوئی بھی نہیں سیکھتے، کوشش کرو نظر کرم چہرے دل کیا سمر گیا، میری قسمت سمر گئی، ہجرے آ
گیوں کیونکہ کئی بار اس چومے آئے اچھی سوال لگا ہو جانا کئی بار اس چومے آئے رخ سار میری بچ تھے
سبحان اللہ فٹافٹ باہر آئی ہونی آسمان دھیان پہ ہونا چن ویک ہونا چن کدی ادھر جانا ہونا اما نے سوچا ہونا ہے چن کی ہو گیا کدی ادھر تر جاتا ہے کدی ادھر تر جاتا ہے اما نے آسمان کے چن چھڈیا ہونا اپنے چن والے ویکھیا ہونا سرکار پنگوڑے چونے نے پنگوڑا آپ ہی ہلدا ہونا سائیاں نے انگلی چونکی ہونی ہے جدھر انگلی جاتی ہونی ہے چن بھی ادھر ہی تر جاتا ہونا سارا مندر اما نے ویکھیا ہونا سونے تو کوئی ویچی ہونی کیا ہونا کہ تو سونا تے من موڑ چھاڑ والے
ਕਿੰਨੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆਮਦ ਦਾ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਟਾਈਮ ਉੱਠੇ ਹੋ ਕੈਮਰੇ ਵਾਲੇ ਭਾਈ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਕੈਚ ਕਰਨਾ ਜਿਹਨੇ ਆਗਾ ਦੀ ਆਮਦ ਦਾ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਲ ਚੰਡੇ ਨੇ ਚੰਡੇ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇਗਾ ਜਿਹਨੂੰ ਚੰਡੇ ਮਿਲੇ ਨੇ ਜਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਚੰਡੇ ਮਿਲੇ ਅੱਲਾ ਹੱਥ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆਮਦ ਦੇ ਹੱਥ ਹੀ ਚੰਡੇ ਬਣਾ ਕੇ ਲਹਿਰਾ ਲਹਿਰਾ ਸੀਨੇ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਲੈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਦਮੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਉਣਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਥੱਕੇ ਨੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਖਾਤਿਬ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੇ ਫਰੈਸ਼ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆਮਦ ਦੇ ਸਤਿਕਾਰ ਵਾਸਤੇ ਰਲ ਕੇ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਹੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅੰਨੀ ਬੋਲ ਵਾਲਾ ਨਾ ਗਾਇਆ ਆਵਾਜ਼ ਦਾ ਉੱਚੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬੋਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉੱਚੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੁਸੀਂ ਠੰਡੇ ਹੋ ਗਏ ਉੱਚੀ ਦੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਯਾਰ ਅਰਜ ਲੱਗੀ ਅੰਨੀ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ ਆ ਗਾਇਆ ਅਰਜ ਲੱਗੀ ਅੰਨੀ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ ਆ ਗਾਇਆ ਅਰਜ ਲੱਗੀ ਅੰਨੀ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ ਆ ਗਾਇਆ ਸਾਨੂੰ ਗੱਲ ਗੱਲ ਲਾਣ ਵਾਲਾ ਆ ਗਾਇਆ ਅਰਜ ਲੱਗੀ ਅੰਨੀ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ ਆ ਗਾਇਆ ਸੱਚੀ ਅੰਨੀ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ ਆ ਗਾਇਆ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆਮਦ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆਮਦ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਪਿਛੇ ਵਾਲੇ ਬੋਲੋ ਅਪਣਾ ਕਰ ਬੋਲੋ ਤੁਸੀਂ ਲੁਤਫ ਲੈਣਾ ਲੇਕਿਨ ਸ਼ੇਰ ਜੋ ਲੱਗੀ ਅੰਨੀ ਬਾਣ ਵਾਲਾ ਲੱਜ ਲੱਗੀ ਅੰਨੀ ਬਾਣ ਵਾਲਾ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾਦ ਵੱਲੋਂ ਤਾਂ
Yeah.
ਗਿਆ ਤੇਰੀ ਗੈਰ ਮੌਜੂਦਗੀ ਟੁੱਟ ਨਾ ਜਾਵੇ ਸਾਡੀ ਡੋਰੀ ਚੰਗਾ ਹੋਵੇ ਦੋ ਮਾਰਸ਼
اپنے ہاتھوں نو زبان ملے ہاتھ کہن اللہ اٹھے سن انہیں سانو اٹھایا سی تے پوائنٹا باپ دی نوکری دے دار واسطے ایک منٹ میرے کول ہے مول والے بھائی نوں ہاتھ کیچ کرو تے تسی دوویں ہاتھ فرورڈ بلند کر لو علی دا نوکر دوویں ہاتھ بلند کرے دوویں ہاتھ بلند سجدے میں ویکھ کے کسے دا تھلے نہ رہے دوویں ہاتھ بلند کر کے کہنے لہرا